عارضيني وردو من برا فرق هاي عارضيني شعري أو مكتوب مك زمين وعصر من كفرق عارضي أنا فرق تو ये शायरी क्यों करते हैं और इस सवाल का जवाब देने के लिए दो गजलों के इसका दो गजलों में इसका जिक्र हुआ है इसलिए दो शेर पेश करता हूं फरागे यार शायरी करते हैं हर आलम शायरी करते हैं हर आलम जुबान यार शायरी करते हैं हर आलम जुबान यार में هاي زبان يا يار يا قرب زبان هم کیا کریں شاعری کرتے ہیں ہم شاعری کرتے ہیں ہم عالم زبان يا يار هاي زبان يا يار يا قرب زبان هم کیا کریں ایک اور غزل میں بھی ایک شعر ہے غربائیں چینی سے بھی شیریں ہے اردو دیکھیے غربت چینی سے بھی شیریں ہے اردو دیکھیے جن کا عالم پیا اپنی اس میں غزل خواہ ہو گیا جن کا عالم پیا اپنی اس میں غزل خواہ ہو گیا ابھی میرا ہمارے صدر صاحب نے میرا جو شعر نام پڑا ہے وہ تو 1988 کی بات ہے ہم سبھی میں ادبی سوسائٹی کے چیئرمین اظہار حیدر صاحب ہمارے یار ہیں اس سے پہلے خط دیکھا ہے بھائی اپنا پاسپورٹ کی فوٹو کاپی بھیجو مقام بھیجو اور اندر بھیجو یہاں احمد نجم کا اسلمی صاحب کی بہترین صاحب کے رہے کے موقع پر سیمینار مشاعرہ ہو رہا ہے غزل بھیج دیا اور وہ بھاگم بھاگ گاڑی چلا کے ابوظہبی سے شارجہ تک پہنچے مجھے لینے کے لیے اور ملتے ہی کہا بھائی آپ کے غزل میں ایک شعر ہے ہمارا بات ہے ہمارا میرا بیٹا اکثر اسے فائدہ اٹھا کر مجھ سے جھگڑا کرتا ہے میں نے کہا وہ کون سا شعر ہے کہتے ہیں کبھی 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 نہیں کہ جاؤ ذرا کہو حال ہی نہیں قدم سے یہ مختصر تو ہے کیونکہ نہیں میں چار حروف ہے حال میں تین ہر حروف ہے اب یہ غزل پیش کرتا ہوں ایک قدرتی نظر ہے اس کے تناظر میں ایک سماجی نظر ہے مقدارس کیا ہے ہرا بھرا ہے ہرا بھرا تھا چمن ہرا بھرا تھا چمن پر شجر اکیلا تھا ہرا بھرا تھا چمن پر شجر اکیلا تھا شجر پہ برق بہت تھے سمر اکیلا تھا شجر پہ برق بہت تھے سمر اکیلا تھا پکائے نور فلک پر بھی ہو گئی مشکل پکائے نور فلک پر بھی ہو گئی مشکل امڑ رہی تھی کھٹائیں کمر اکیلا تھا امڑ رہی تھی کھٹائیں کمر اکیلا تھا اندھیرے شب تھی تو محفل میں تھے چراغ بہت اندھیرے شب تھی تو محفل میں تھے چراغ بہت یہ کیا ہوا کہ چراغ سحر اکیلا یہ کیا ہوا کہ چراغ سحر اکیلا تھا یہی تو ایک تماشا بس تماشا تھا یہی تو ایک تماشا بس تماشا تھا تماش بن تھے بہت تیرا بن اکیلا تھا یہی تو ایک تماشا بس تماشا تھا تماش بین تھے بہت تیلا پر اکیلا تھا رفاقتوں سے یہ تہائی کم نہیں ہوتی رفاقتوں سے یہ تہائی کم نہیں ہوتی شرے کے بزم تو تھا میں مگر اکیلا تھا شرے کے بزم تو تھا میں مگر اکیلا تھا گناہ عشق کی
该心是那么的，该心是那么的太多。不那些不那些一时的，该心是那么的厉害多，给上八十天那天，是吧？给上八十天那天，是吧？给他唱。不那些一时的，该心是那么的厉害多，给上。给上马的时间他可以上马给他杀给他他们的十分杀杀用马给他他们的十分杀杀的用马了给买马给他没让他们十分马给他他给他他们的十分杀杀用马了给买马给他没让他们十分马给他یہ فرق حرف واحد ہم کیسا فرق لاتا ہے